امام مهدی آخر. فاتحه. حضرات التماس ہے کہ ایک مرتبہ پھر سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر بانیان فرش عزا کے بزرگان مرحومین کی روحوں کو ایصال فرمائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. صلوات الله محمد. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات پڑھیں. برادران عزیز، قرآن حکیم کے سورہ مبارکہ توبہ کی ایک آیت کا ایک فقرہ ہماری گفتگو کا سرنامہ قرآنی ہے، اور اس فقرہ قرآنی کی روشنی میں ہم حقیقت تفقہ و اجتہاد اور مسئلہ تقلید و ارتقاء فی الدین طے کر رہے ہیں. مسئلہ تفقہ، مسئلہ اجتہاد اور مسئلہ تقلید، اگر اس کی عمومیت پسندانہ تعبیر اختیار کی جائے تو کسی بھی تمدن اور تہذیب کے لیے اجتہاد اور تقلید ایک لازمی ضرورت ہے. کوئی بھی تمدن قائم نہیں ہو سکتا جب تک اس میں دونوں چیزیں نہ ہوں، اجتہاد اور تقلید. کوئی تہذیب وجود میں نہیں آ سکتی جب تک اس میں دونوں چیزیں نہ ہوں، اجتہاد اور تقلید. یہ ممکن نہیں ہے کہ تمام افراد بشر ایک ہی ذہنی سطح پر پہنچ جائیں. ممکن نہیں ہے کسی بھی معاشرے میں تمام افراد بشر، تمام انسان ایک ذہنی سطح پر پہنچ جائیں، ایک علمی سطح پر پہنچ جائیں،
یہ ممکن نہیں ہے کسی بھی معاشرے میں، چاہے وہ کتنا ہی ترقی یافتہ کیوں نہ ہو، اس میں ذہانتوں میں تفاوت ہوگا، طبیعتوں میں تفاوت ہوگا، لوگوں کے مراتب میں تفاوت ہوگا، لوگوں کے ذوق میں اختلاف ہوگا. اختلاف ذوق رحمت ہے. اختلاف ذوق، اختلاف شوق، یہ سب رحمت ہے، فطرت کا عطیہ ہے، فطرت کی بو قلمونی ہے، فطرت کی رنگا رنگی اور نئے رنگی ہے. اگر یہ نہ ہو تو فضائے عالم کی یکسانی ایسی ہو جائے گی کہ دم گھٹنے لگے گا. اس لیے یہ ذہانتوں کا تفاوت بعض حضرات کو اجتہاد کے درجے تک پہنچائے گا، لیکن بقیہ افراد جو اجتہاد کے درجے تک نہیں پہنچیں گے، کیا ان کے لیے علم کا دروازہ بند کر دیا جائے؟ کسی بھی معاشرے میں جو لوگ اجتہاد کے مرحلے تک نہیں پہنچ سکتے، ان کے لیے کیا علم کا دروازہ بند کر دیا جائے؟ یہ تو ممکن نہیں ہے. اجتہاد نام ہی ہے علم کے دروازے کو کھٹکھٹانے کا. بزرگان دین، بزرگان مدارس تشریف فرما ہیں، میں دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں، میں نے یہ تعبیر سوچ سمجھ کے گزارش کی ہے اس وقت. اجتہاد نام ہے دروازہ علم کو کھٹکھٹانے کا. دروازہ علم کھولنا مجتہد کے اختیار میں نہیں آئے، دروازہ علم کھٹکھٹانا مجتہد کا کام ہے، کھولنا ادھر سے توفیق الہی کا نام ہے. اجتہاد نام ہے باب علم کھٹکھٹانے کا. باب علم کھٹکھٹانے کا. اور یہ عرض کر چکا، باب علم بس ایک ہی ہے. شہر علم بھی بس ایک ہے، باب علم بھی بس ایک ہے. اور یہ تعبیریں اتنی مشہور اور اتنی معروف ہو چکی ہیں کہ اس کی وضاحت کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جب بھی ہم شہر علم کہتے ہیں تو بس ایک ذات گرامی مراد ہوتی ہے، اور وہ ہے وہ ذات کہ جس میں منحصر ہے حقیقت نبوت. وہ ہے شہر علم. خدا ہے عین علم، یہ ہیں شہر علم. لیکن حفظ مراتب کا خیال رکھیں، خدا عین علم ہے، یہ شہر علم ہے. اور ایک خدا ہے تو بس ایک ہی شہر علم ہے. ہم تو آپ کہیں گے کہ یہ خطابت کی تعبیریں، آپ پوچھئے حضرت علامہ آیت اللہ سید حافظ ریاض حسین نجفی صاحب تشریف فرمائیں،